खुशामदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम नात जिंदगी है। जुल्फ़िकार अली हुसैनी आज हमारे मेहमान हैं, मेहमान सनाखा है और इंतखाब भी माशाल्लाह बहुत अच्छा हुआ करता है जुल्फ़िकार के पास। जुल्फ़िकार अब क्या पेश कर रहे हैं जी? बेकल हुसैनी साहब का क्या बात है, क्या बात भी ख्वाहिश है। वाह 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 वाह, काफी दिनों से नहीं पढ़ा। क्या बात, क्या बात। सरकार दो आलम के रोह पर अनवार आलम क्या होगा? सरकार दो आलम के रोह पर सरकार सरकार दो आलम के रूप पर वार आलम क्या होगा? जब ज़ुल्फ़ का ज़िक्र है कुरान रुखसार बेशक बेशक और महबूबे खुदा के रोशन है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और जब उनके गदा देते हैं शान ज़माना की झोली जब तैबा से हवा जब आती है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह। तैबा से हवा जब आती है
سبحان اللہ سبحان اللہ، سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا. ہمارے ساتھ کالرز ہیں، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہمارے ساتھ جی سید غلام مشتبہ احدی صاحب. آپ کا انداز جو ہے مشتبہ بھائی وہ تعارف کرا دیتا ہے آپ کا. جی ہمیں آپ دونوں کو دیکھ کے بہت خوشی ہو رہی ہے. بڑی محبت. اور آپ کا بچپنا بھی یاد آ رہا ہے اور جوانی بھی یاد آ رہی ہے. آپ کی دعائیں چاہیے اور آپ کی سرپرستی. اور یہ ذوالفقار سے ہے کہ در چھوڑ کر صاحب سلطانی کی نعت ہے. جی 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 تو ضرور انشاءاللہ شامل کریں گے. سید غلام مجتبیٰ احدی صاحب ہمارے ساتھ، ماشاءاللہ راہ نجات کے عنوان سے ایک بہت خوبصورت آپ کا جو نعتیہ انتخاب ہے وہ ہر نعت خواں کے پاس ضرور موجود ہوتا ہے، جس میں عصر حاضر کے شعرا اور دیگر ماضی کے ہمارے جو شعرا ہیں، بہت معتبر شعرا ہیں، ان کا کلام مل جاتا ہے. بہت شکریہ احدی بھائی آپ کا. ایک اور ہمارے ساتھ کالر ہے، السلام علیکم. السلام علیکم. جی جناب، کون صاحب اور کیا کہیں گے؟ محمد علی بات کر رہا ہوں، چاہتا بات سے. جی جناب محمد علی بھائی کیا کہیں گے؟ بھائی نعت نمائش کرنی ہے. جی جی بھائی کی دل ٹھکانا ہے میرے حضور کا. دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے، ٹھیک ہے. یہ حضرت خالد محمود خالد صاحب کا کلام ہے، جس کے لیے آپ نے فرمائش کی، انشاءاللہ اسے بھی کوشش کریں گے پوری کرنے کی. ایک اور ہمارے ساتھ کالر ہیں، السلام علیکم. جی کال ڈراپ ہو گئی ہے. ذوالفقار، اب انتخاب بھی آپ کے پاس موجود ہے، فرمائشیں بھی ہیں. جی جی پیش کریں. مجتبہ احدی صاحب نے جس کلام کے لیے فرمائش کی، جی یہ کلام ان کو اس قدر پسند تھا کہ جس زمانے میں میں نے یہ اپنا پڑھا تقریباً 97 میں، تو اس وقت مجتبہ صاحب کیسٹ کے دونوں طرف یہی کلام ریکارڈ کیا ہوتا تھا اور یہ سنا کرتے تھے. اللہ، تو بہت پرانی بات ہے. بہرحال میں ایک آدھ شعر اگر یاد ہوا تو میں پیش کر دوں. ضرور ضرور ضرور. کہ در چھوڑ کر تمہارا بھلا جا جو آج ان سے دور ہے نادان ہے بہت، جو آج ان سے دور ہے نادان ہے بہت، میں محشر کھلے کہ دن ہو بھلے لیوا